أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم معزز سامعین و ناظرین امید کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے آج ایک اور خاص وظیفے کے ساتھ حاضر ہوں آپ کی خدمت میں ناظرین آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو سخت سے سخت مصیبت سے فوری نجات کا ایک خاص وظیفہ بتانے کی کوشش کروں گا جس پر عمل کرنے سے آپ کو ہر طرح کی سخت سے سخت پریشانی سے فوری طور پر نجات مل جائے گی اس کے لیے آپ کو اس وظیفے پر عمل کرنا ہوگا وظیفہ سماعت فرمانے سے پہلے ایک گزارش کے ویڈیو اچھی لگے تو شیئر بھی کر دے اب آئیے محترم ناظرین وظیفہ ملاحظہ فرمائیں یا ارحم الراحمین ہر ایک مصیبت کے لیے اس مبارک نام کا ہر وقت ورد رکھنا تمام آفتوں کا مجرب علاج ہے حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک وقت ایک جلاد رہزن نے پکڑا اور آپ کے قتل کا ارادہ کیا جناب نے اس مصیبت کے وقت میں تین مرتبہ یا ارحم الراحمین زبان سے نکالا تھا کہ حق تعالی نے آسمان سے فرشتہ بھیجا جس نے بہت جلد پہنچ کر جلاد کو قتل کیا اور آپ کو رہائی دی سجدے میں 100 مرتبہ روزانہ اس نام کا عشاء کے بعد پڑھنا لا علاج مرضوں کی دوا ہے سخت سے سخت مصیبت سے نجات ملنے کا کامل ذریعہ ہے کسی بھی مسلمان کو اس دولت سے محروم نہ رہنا چاہیے محترم ناظرین اگر آپ بھی کسی بڑی پریشانی میں مبتلا ہیں تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے اس عمل پر عمل کرنا شروع کر دے پھر دیکھیں اس وظیفے کا کرشمہ کہ کیسے آپ کی تمام مشکلات دور ہوتی جائیں گی یہ عمل بنیادی طور پر ایک آیت پر مشتمل ہے اور یہ خاص عمل حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جب بھی آپ پر کوئی سخت پریشانی آ جائے جب بھی آپ کو کسی مسئلے کا سامنا کرنا پڑے کوئی بہت بڑی پریشانی ہو جو ختم نہ ہوتی ہو تو اس آیت کو پڑھنا شروع کر دو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے فرشتے جو ہیں وہ آسمان سے اترنا شروع ہو جائیں گے آپ کی مدد کے لیے یعنی آپ کا جو بھی مسئلہ ہوگا آپ کی جو بھی پریشانی ہوگی وہ اللہ تعالیٰ غیبی مدد سے ضرور حل فرمائے گا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کے بے شمار مسائل کے حل کے لیے بہت ہی پیارے پیارے اعمال بتائے ہیں تو آج کا جو عمل ہے یہ بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے جب بھی آپ پر کوئی پریشانی آ جائے کسی مسئلے سے آپ دو چار ہوں کوئی سخت ترین مصیبت ہو جو حل نہ ہو رہی ہو تو اس آیت کو پڑھنا شروع کر دو وہ آیت یہ ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل اس آیت کا ترجمہ ہے اللہ ہمارے لیے کافی ہے اور وہ بہترین کار ساز ہے محترم ناظرین آپ نے ایک دن میں اس آیت کو 1000 بار پڑھنا ہے انشاءاللہ تعالی اس ایک آیت کو پڑھنے کی بدولت بہت جلدی جو فرشتے ہیں وہ آپ کی مدد کے لیے آسمان سے اترنا شروع ہو جائیں گے آپ کی جو بھی پریشانی ہوگی جو بھی آپ کا مسئلہ ہوگا وہ اللہ تعالی اپنی غیبی مدد سے ضرور حل فرمائے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا کلمہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت کہا تھا جب انہیں آگ میں ڈالا گیا تو اللہ تعالیٰ نے آگ کو ٹھنڈک اور سلامتی والا بنا دیا صرف اس ایک آیت کی برکت سے امید کرتا ہوں ناظرین آپ بھی اپنی سخت سے سخت پریشانی سے نجات کے لیے اس آیت کے وظیفے پر ضرور عمل کریں گے اور اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے اپنے چاہنے والوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں گے ناظرین اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو فوراً سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے مل جائے ملتے ہیں پھر کسی بہترین ویڈیو کے ساتھ تب تک کے لیے خدا حافظ